देखा एक और सौदा मुकम्मल हुआ। वक्त हमारा है और दौलत भी हमारी। ये बात है वक्त की, उस टाइम की जिसकी कसम खाकर इंसान सब कुछ भूल बैठा था। क्यों फिक्र करते हो आखिरत की? अभी तो पूरी जिंदगी पड़ी है। ये बात है मक्का के उन सरदारों की जो दौलत, ताकत और औलाद के नाशे में गाफिल थे। अरे छोड़ो इन बातों को, देखो हमारे पास माल है, औलाद है, ताकत है, यही असल कामयाबी है। मैं और आप, हम सब इस गाफलत का शिकार हैं। बिल्कुल सही संगीत कहा। हम समझते हैं हमारे पास बहुत वक्त है, लेकिन किसी में हिम्मत नहीं वक्त को रुकने की। ये बात है सूरतुल असर की। इन्नल इंसान लफी खुस्र। मदरासों में, स्कूलों में सूरतुल असर तो हम सबको रतवा दी जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र। लेकिन जिंदगी में ऐसे मौके बहुत कम आते हैं जब कोई ये बताता है कि असल में सूरतुल असर है क्या, और क्यों अल्लाह ने इस छोटी सी 3 आयातों की सूरत में पूरी इंसानियत का फॉर्मूला बता दिया। मक्का के लोग बड़ा गमंद करते थे अपने मालो दौलत पर, अपनी औलाद पर। वो वक्त को सिर्फ दुनिया कमाने का जारिया समझते थे, मगर अल्लाह ने उन्हें याद दिला दिया कि ये सब घाटा है। क्या है सूरतुल असर के नाजिल होने के पीछे की कहानी, और कौन थे वो सहाबा जो एक दूसरे को ये सूरत सुनाए बगैर जुदा नहीं होते थे। याद है वो दौर जब इंसान वक्त को गाली देता था, और मक्का के काफिरों से ऐसी क्या गाफलत हो गई कि खुदा ने उनकी मिसाल देकर कुरान में हमेशा के लिए एक उसूल बना दिया। मक्का से पैगाम आया है, अल्लाह ने इंसान की गफलत को लोगों के लिए सबक बना दिया है। और सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट, 1400 साल पहले नाजिल हुई इस सूरह का आज मेरी और आपकी टिकटॉक और नेटफ्लिक्स वाली जिंदगी में क्या काम है? कुफ्फारे मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों का मजाक उड़ाते थे, खास तौर पर आखिरत का। तुम कहते हो हम मरने के बाद दोबारा उठाए जाएंगे, ये कैसे हो सकता है जब हम मट्टी हो जाएंगे? और जब उन लोगों का गुरूर, उनकी गफलत हद से पार हो गई, तब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको झंडोरने के लिए, इंसान को ये याद दिलाने के लिए कि उसकी असल इन्वेस्टमेंट क्या है, अल्लाह ने सूरतुल असर को नाज़िल फरमाया। मोहम्मद हर जगह हमें लाजवाब कर रहे हैं, और अब वो कहते हैं कि हम सब घाटे में हैं। हम घाटे में? ये मत भूलो कि हम मक्का के सरदार हैं। हमारा वक्त हमारी मिट्टी में है। क्या तुम भूल गए वो जमाना? ये वो दौर था जब मक्का का इंसान आखिरत से पूरी तरह गाफिल हो चुका था। उनका मकसद सिर्फ ज्यादा से ज्यादा माल जमा करना, ज्यादा से ज्यादा औलाद पैदा करना और उसी पर फख्र करना था। अल्लाह कुरान में दूसरी जगह फरमाते हैं, तुम्हें गाफिल कर दिया है माल की कसरत में। यही थी उनकी हालत। उनकी हर सांस सिर्फ दुनिया के लिए थी। उन्हें लगता था उनके पास बहुत वक्त है, लेकिन वक्त तो रेत की तरह उनके हाथों से निकल रहा था। वो वक्त को बुरा भला कहते थे। ये सब इस मनहूस वक्त का कसूर है। जमाने ने मुझे बर्बाद कर दिया। वो ये भूल गए थे कि वक्त तो अल्लाह की मखलूक है, असल कंट्रोल तो अल्लाह के हाथ में है। वो वक्त को जाया कर रहे थे, और अल्लाह ने उसी वक्त की कसम खाकर उन्हें बताया कि तुम कामयाब नहीं, तुम खसारे में हो। ये सूरा इतनी जामे है, इतनी मुकम्मल है कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अगर लोग सिर्फ इसी एक सूरह पर गौर व फिक्र कर लेते तो ये उनकी हिदायत के लिए काफ़ी होती। सोचिए, पूरे कुरान का निचोड़ इन 3 आयतों में, और इसकी अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाइए। रिवायत में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 सहाबा जब आपस में मिलते तो उस वक्त तक जुदा न होते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र। क्यों? ताकि हम एक दूसरे को याद दिला सकें कि भाई वक्त खत्म हो रहा है, हमें इन 4 चीजों पर मजबूती से कायम रहना है। ये था उनका रिमाइंडर, ये था उनका गुड बाय मैसेज, एक दूसरे को खसारे से बचने की नसीहत।
چلیے اب اس سورہ کو سمجھتے ہیں سنیمیٹک انداز میں آسان طریقے سے. تو دیکھیے سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ قسم کھا رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. عصر کی قسم. عصر کی قسم. عصر کا لفظ استعمال ہوتا ہے دوپہر کے بعد کے اس وقت کے لیے جب سورج ڈھلنے والا ہوتا ہے اور دن ختم ہونے والا ہوتا ہے. یہ اشارہ ہے کہ دیکھو دن ختم ہو رہا ہے, تمہاری زندگی کا دن بھی ایسے ہی ختم ہو جائے گا. اللہ زمانے کی قسم کھا کر ہمیں الرٹ کر رہے ہیں. جس طرح ہم کہتے ہیں نا تمہاری جان کی قسم. بات غور سے سن, اللہ وقت کی قسم کھا کر کہہ رہے ہیں, غور سے سنو جو میں کہنے جا رہا ہوں. ان الانسان لفی خسر. کہ انسان نقصان میں ہے. اللہ پاک 2 مرتبہ زور دے کر فرما رہے ہیں بے شک انسان خسارے میں ہے, ایک برف بیچنے والے کی طرح. ہر گزرتے لمحے اس کی برف پگھل رہی ہے, اس کا سرمایہ ختم ہو رہا ہے. ہمارا سرمایہ کیا ہے؟ یہ وقت, اور یہ ہر سیکنڈ پگھل رہا ہے. تو کیا ہم سب برباد ہو گئے؟ کیا کوئی بچاؤ کا راستہ نہیں؟ اللہ فرماتے ہیں مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے اور آپس میں حق پر چلنے کی تلقین اور صبر کی تاکید کرتے رہے. یہ اللہ لائف سیونگ جیکٹ ہے. اللہ نے کہا سب ڈوب رہے ہیں سوائے ان کے جنہوں نے یہ 4 چیزیں پکڑ لی. پہلی چیز کہ وہ ایمان لائیں تالا, صرف زبان سے نہیں دل کی گہرائی سے ایمان لائیں, اللہ پر, اس کے رسولوں پر, آخرت پر. یہ بلیف سسٹم, یہ آپ کا کیوں ہے, یہ فاؤنڈیشن ہے, اس کے بنا اگلے 3 اعمال بیکار ہیں. دوسری چیز کہ وہ نیک اعمال کریں. ایمان لانے کے بعد بیٹھے نہیں رہے, اٹھ کر اچھے کام کیے, نماز, روزہ, زکوٰۃ, اخلاق, سچ بولنا, انصاف کرنا. اپنے ایمان کو ایکشن سے ثابت کیا. ایمان لانا تھیوری ہے اور نیک اعمال پریکٹیکل ہے. لیکن کیا یہ کافی ہے؟ میں ایمان لے آیا, میں اچھے کام کروں. بھائی اذان ہو گئی ہے, چلو نماز پڑھنے چلتے ہیں. جب تم حق کی بات کرو گے تو لوگ تمہارا مذاق اڑائیں گے, تمہیں ریجیکٹ کریں گے, مشکلات آئیں گی. تو اس وقت کیا کرنا ہے؟ مصیبتوں پر اور صبر کرنا ہے, اچھے کاموں پر ڈٹے رہنے پر. تو فارمولا کیا بنا؟ 1 صحیح ایمان, 2 اچھے اعمال, 3 سچ کی دعوت, 4 صبر کی تلقین. چوتھی اور آخری چیز کہ وہ ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کریں. صبر کرنا ہے گناہوں سے بچنے پر, صبر کرنا ہے مصیبتوں پر, اور صبر کرنا ہے اچھے کاموں پر ڈٹے رہنے پر. تو فارمولا کیا بنا؟ 1 صحیح ایمان, 2 اچھے اعمال, 3 سچ کی دعوت, 4 صبر کی تلقین. اب سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ تو 1400 سال پرانی سورہ ہے, اس کے اندر کفار مکہ کی بات ہو رہی ہے. میرے کس کام کی ہے یہ؟ لیکن کیونکہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور قیامت تک کے لیے ہے, تو آج ہماری زندگی میں اس کا ریلیونس یہ ہے کہ سورہ العصر ایک آئینہ ہے. ہم کفار مکہ کو برا بھلا کہتے ہیں کہ وہ غافل تھے. ذرا اپنے آپ کو دیکھو, ہم دن میں کتنے گھنٹے سوشل میڈیا پر سکرول کرتے ہوئے ضائع کر دیتے ہیں, کتنا وقت نیٹ فلکس کی سیریز میں برباد کر دیتے ہیں. کیا یہ نہیں ہے ہماری برف پگھل رہی ہے اور ہم سیلفیز لے رہے ہیں؟ ہم کہتے ہیں ہم ایمان والے ہیں, لیکن ہمارے نیک اعمال کہاں ہیں؟ فجر کی نماز کہاں ہے؟ سچ بولنا کہاں ہے؟ ہم حق کی نصیحت کیسے کر رہے ہیں؟ ہم تو خود برائی دیکھ کے چپ رہتے ہیں کہ بھائی مجھے کیا لینا دینا. ہم تو کینسل کلچر سے ڈرتے ہیں کہ لوگ برا نہ مان جائیں. اور صبر, ہم میں تو ذرا سی مصیبت پہ صبر نہیں ہوتا, فوراً شکوے شکایت شروع کر دیتے ہیں. یا اللہ میں ہی ملا تھا. جس طرح اللہ مکہ والوں پر تعجب کر رہے تھے, ایک دن ایسا آئے گا کہ آخرت کے میدان میں ہم پر تعجب کیا جائے گا کہ بتاؤ انہیں 24 گھنٹے دیے, صحت دی, عقل دی, اور یہ لوگ لاس کا سودا کر کے آ گئے. اپنے وقت کو دیکھو, یہ وقت, یہ سانسیں, یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے. اس سے پہلے کہ عصر کا وقت ختم ہو اور مغرب ہو جائے, اس وقت کو ان 4 چیزوں میں انویسٹ کر لو. کوشش کیجئے اپنے رب کو جاننے کی, اس کے کلام کو پڑھنے کی, کیونکہ زندگی بہت مختصر ہے, وقت بہت تیزی سے گزر رہا ہے, پتہ نہیں کب بلاوا آ جائے. تو اس کو یاد کریے اس سے پہلے کہ وقت ختم ہو جائے. میرا یہ مقصد ہے کہ ہم قرآن کو اتنا مزیدار اور اتنا آسان بنا دیں کہ ہماری نسلیں, ہمارے آنے والے بچے اسے بڑے آسان طریقے سے سمجھ سکیں. میڈیا کی پاور کا ہم سب کو اندازہ ہے.
ہم سب جانتے ہیں کہ میڈیا کیا کیا کر سکتا ہے۔ اگر آپ بھی اس مشن کا حصہ بننا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ آواز، یہ کوشش مزید لوگوں تک پہنچے، تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم۔